सन्नाटा क्यों है भाई? पाकिस्तान के खिलाफ बहुत सारे महाज खुले, कुछ हमने खुद खोले और काफी सारे हमारे खिलाफ खोले गए। आज का महाज फौज के नाम। अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं वजाद सईद खान। 9 मई के बाद जो खबरें चल रही हैं वो हम सब के सामने हैं। एक तो अपनी 27 साल तारीख में ऑब्वियसली पीटीआई जो है वो शायद इतनी मुश्किल सूरत हाल से नहीं गुजरी। डेली जो न्यूज की कवरेज है वो वाजह है। कौन पकड़ा गया, कौन अरेस्ट हुआ, किसके घर पुलिस पहुंची, किसके घर रेड हुआ, किसे बेल मिली, किसने पार्टी छोड़ी, वगैरह। ये हमारी जुबान में इन्हें ट्रांजिएंट इवेंट्स कहते हैं, मतलब कि ये रोजमर्रा की खबरें। ऑब्वियसली इनमें जो सवाल इन खबरों को देख के जो चलते हैं, उठाए जाते हैं, वो भी काफी रोजमर्रा के हैं। इमरान खान को क्या होगा? क्या इमरान खान फारिग हो चुका है? क्या इमरान खान जीतेगा? क्या इमरान खान को कोई मार देगा? क्या इमरान खान कोई डील लेके भाग जाएगा? क्या जो पीडीएम का जो 2 पार्टी निज़ाम है जरदारी शरीफ वाला, वो वापस आएगा? क्या कोई टेक्नोक्रेटिक गवर्नमेंट आएगी? बाय द वे, कोई टेक्नोक्रेटिक गवर्नमेंट नहीं आ रही। ये इस पे बाद में मैं आपको बताऊंगा, कोई सीन ही नहीं है टेक्नोक्रेटिक गवर्नमेंट के आने का। मगर ये जो रोजमर्रा की जो खबरें हैं जिनमें हमें इन्वॉल्व किया जाता है, या शायद हम शौकीन हैं और इन्वॉल्व हो जाते हैं, इनमें अंग्रेजी में कहावत है, यू मिस टू मिस द फॉरेस्ट फॉर द ट्रीज। मतलब के दरख्त गिनते गिनते हम भूल जाते हैं कि हम बहुत बड़े जंगल में, और इस जंगल का जो बादशाह है वो हमें गौर से देख रहा है, मगर हम उसे नहीं देख रहे। और इस जंगल के बादशाह का नाम ऑब्वियसली, आप माने या ना माने, आपको शायद ये बात पसंद आए या ना आए, मगर इस जंगल का एक ही बादशाह है और उसका नाम फौज है। अब एक चीज वाज़ेह है, इमरान खान वापस आए, नवाज शरीफ वापस आए, जरदारी वापस आए, इररेलेवेंट, अल्ताफ हुसैन आ जाए, कहीं से बहुत दूर से शौकत अजीज भी आ जाए वापस बैंकिंग छोड़ के, मेरा ख्याल है वो न्यूयॉर्क में ही रहते हैं, इररेलेवेंट। एक चीज वाज़ेह है, फौज जो है वो जब ये डस्ट सेटल होगी, जब ये पूरा ये जो खत्म होगा, ये जो मामला है, और अनकरीब खत्म होगा, लग रहा है कि खत्म होने वाला है, जिस तरीके से पीटीआई और बाकी जो सिस्टम है उसे मनूवर किया जा रहा है, लग रहा है ये खत्म होने वाला है। और ऑब्वियसली ये शायद उस तरीके से ना खत्म हो जो पीटीआई के सपोर्टर्स को शायद जो उम्मीदें थी। मगर एक चीज वाज़ेह है कि फौज इस जंगल की सबसे पावरफुल इंस्टीट्यूशन, सबसे पावरफुल बीइंग, सबसे पावरफुल ऑर्गेनिज्म रहेगी। और फिर सवाल बनता है जो हम नहीं पूछते, जो सबसे शायद बड़ा सवाल है, कि फौज का क्या होगा? क्या फौज अगर सबसे पावरफुल, सबसे ताकतवर इदारा रही, तो क्या वो वैसे ही चलती रहेगी जैसे वो चल रही है? कि आपने देखा होगा जो पोस्टर लगे हुए हैं आजकल, बीच में आर्मी चीफ होते हैं, राइट पे डीजीआईएसआई होते हैं, लेफ्ट पे जो डीजीसी जनरल नसीर, मेजर जनरल नसीर फैसल नसीर होते हैं, उनके लेफ्ट पे कभी कभार कोई कोर कमांडर लगा होता है, या उनके लेफ्ट पे कभी कभार डीजीआईएसपीआर लगा होता है। ये जो आजकल आप देख रहे हैं कि ये 3-4 जो जर्नैल हैं बड़े बड़े, यही मुल्क को चला रहे हैं। वैसे फौज में तकरीबन 150 पौने 200 जर्नैल हैं, मगर इन 3-4 जर्नैलों की शक्लें, इनके नाम गर्दिश में रहते हैं। इनकी इनके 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 लोग, या तो लोग उनकी तनकीद करते हैं या तारीफ करते हैं, जो भी होता है। तो सवाल बनता है, क्या ये 3-4 जर्नैल चलते रहेंगे, या इनके जो भी सक्सेसर्स हैं, इनके बाद जो भी लोग आएंगे, क्या वो चलाते रहेंगे वैसे ही? क्या आईएसआई, स्टेट विद इन द स्टेट जो उसका नाम रखा हुआ है, कि रियासत के अंदर रियासत, क्या आईएसआई वैसे ही चलती रहेगी? क्या फौज एयरफोर्स और नेवी को वैसे ही डोमिनेट करती रहेगी? शुरू करते हैं आईएसआई से, जैसे फॉर एग्जांपल थोड़ी देर के लिए, कि पता है आपको कि आईएसआई कब बनी? नहीं पता। इस पे भी हम करेंगे व्लॉग। 1947-48 में बनी, मुल्क के साथ साथ ही बनी। बाय द वे, रॉ जो आईएसआई की दुश्मन जमात है दूसरी तरफ बॉर्डर के, वो 20 साल बाद बनी, बट उस पर हम बाद पे डिबेट करेंगे, कभी और आपको वाकिफ करेंगे। आप क्योंकि एक ब्लडी सिविलियन है,
آپ کو یہ باتیں پتہ ہونی نہیں چاہیے, مگر بحیثیت ایک بلڈی سویلین ہم شاید آپ سے جو تھوڑا سا انٹرسٹ رکھتا ہے ان باتوں میں, آپ کو آنے والے دنوں میں میں امید کرتا ہوں کہ تھوڑا سا فوج کے بارے میں ایجوکیٹ کروں گا. مگر کوئی سوال بنتا ہے کہ کیا آپ کو پتا ہے کہ آئی ایس آئی میں کتنے ونگز ہیں, کیا آپ کو پتا ہے کہ آئی ایس آئی میں کتنے امپلائیز ہیں, کیا آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کی پوری افواج کا ڈیفنس بجٹ کتنا ہے, کیا آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کی فوج کا پینشنز بجٹ کتنا ہے, کیا آپ کو پتا ہے کہ ایک ڈیبیٹ پوری دنیا میں چل رہی ہے کہ بڑی فوجوں کو اتنا جو زمین کی جو فوجیں ہیں وہ ان کو ان کا زمانہ چلا گیا, کیونکہ آج کل فضائیہ کا وقت ہے, ایریل وارفیئر کا وقت ہے, تو ایئر فورس کو بڑھایا جا رہا ہے جو باقی دنیا ہے. مگر ہمارے ملک میں کیوں ابھی تک فوج جو ہے وہ لائنز شیئر لیتی ہے, شیئر کے حصے کا جو ہے بجٹ کھاتی ہے, کیوں ہے یہ؟ اور کیا آپ کو پتا ہے جب پوری دنیا میں اسپیشلی ہمارے خطے میں انڈو پیسیفک میں ڈیبیٹ ہو رہی ہے, نیویاں بنائی جا رہی ہیں, چائنا کی نیوی جو ہمارا بھائی ہے, اتحادی ہے نا ہمارا, چائنا کی نیوی اس وقت دنیا کی سب سے بڑی نیوی ہو گئی ہے, انڈیا کی نیوی روز گرو کر رہی ہے, مگر ہماری نیوی ادھر ہی سٹک ہے. تو کیا ڈیبیٹ نہیں بنتی کہ نیوی کو بھی بڑھایا جائے, ایئر فورس کو بھی بڑھایا جائے؟ یہ ڈیبیٹ کون کرے گا؟ یہ obviously وہ لوگ کریں گے جن کو میکنائزڈ انفنٹری بٹالین اور لائٹ اینٹی ٹینک بٹالین میں فرق جن کو پتا ہے, مطلب جیسے آپ جیسے لوگ, وہ I'm sorry آپ کو نہیں پتا کہ ایک ہیوی اینٹی ٹینک بٹالین اور ایک لائٹ اینٹی ٹینک بٹالین اور ایک میکنائزڈ انفنٹری بٹالین میں کیا فرق ہے. سوری, آپ بلڈی سویلین ہیں, آپ کو نہیں پتا, مگر آپ کو پتا بھی نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ جو مہذب ممالک ہوتے ہیں اس میں جو مہذب لوگ ہوتے ہیں ان کو نہیں پتا ہوتا کہ ہماری ایف ڈبلیو میں اور این ایل سی میں کیا فرق ہے. مگر ہم ایک مہذب ملک نہیں ہیں, ہم کہیں سے ایک نارمل ملک نہیں ہیں, نہ ہم نارمل لوگ ہیں. اور کیونکہ ایک نارمل ملک میں جو نارمل سویلینز ہوتے ہیں وہ اپنے کام سے کام رکھتے ہیں, اور جو فوج ہے وہ اپنے کام سے کام رکھتی ہے. تو جو ایک کینٹ اور شہر کی جو ایک دراڑ ہے, جو ڈیوائیڈ ہے, وہ جو بیریئر لگا ہوتا ہے وہ بیریئر لگا رہتا ہے. مگر کیونکہ اب فوج تو کافی سالوں سے کینٹ چھوڑ کے شہر میں آ رہی تھی, مگر جب شہر چھوڑ کے لوگ کینٹ میں گئے تو پھر آپ نے دیکھا 9 مئی کے بعد کیا ہوا ہے. سوال اٹھتا ہے کہ یہ سب جب ختم ہوگا, کیا پاکستان کی فوج جو ہمیں obviously رول کرتی رہے گی, کیا وہ ایسے ہی چلتی رہے گی, یا, اور یہ بہت امپورٹنٹ سوال ہے, یا اس کو بھی ریفارم کرنے کی ضرورت ہوگی؟ غور فرمائیے, پاکستان کی فوج دنیا کی 5ویں بڑی فوج ہے, پاکستان ملک کا دنیا کا 5واں بڑا ملک ہے آبادی کے اعداد و شمار سے. یہ دونوں جو ایسپیکٹس ہیں یہ بہت دنیا کو اگر ہم دیکھیں گلوبلی یہ بہت بڑے نمبرز ہیں. 7.5-8 لاکھ کی فوج اور تقریباً 250 ملین کی پاپولیشن, یہ مذاق نہیں ہے. اب اس سب کو ساتھ ساتھ گرو کرنے کے لیے, دیکھنے کے لیے, ہمیں جو بڑا سوال, جو مین سوال ہے کہ عمران آئے, زرداری آئے, نواز آئے, مریم آئے, جو بھی آئے, فوج ایسی گرو کرتی رہے گی, فوج ایسی پاورفل رہے گی, فوج وہی ایوب خان اور انگریزوں کے زمانے والے ہی فوج رہے گی, یا کچھ فوج کے اندر ایئر فورس, نیوی, ٹرائی سروسز, انٹر سروسز وغیرہ کچھ چینج ہوگا؟ آئی ایس آئی ویسے ہی چلاتی رہے گی, یا شاید وہ بھی انٹر سروسز میں وہ بھی شاید چینج ہو؟ یہ جو مین سوال ہے یہ ہمیں پوچھنے کی تو اجازت نہیں ملتی, نہ وقت ملتا ہے, کیونکہ جو حالات ہوئے ہیں, آپ کے فون سنے جا رہے ہیں, آپ کی ٹویٹس دیکھی جا رہی ہیں, آپ کے پاس جو ٹی وی پہ آ رہا ہے وہ کنٹرول کیا جا رہا ہے, obviously آپ کے پاس جو یوٹیوب پہ آ رہا ہے وہ بھی عنقریب کنٹرول کیا جائے گا. ابھی تک تو کھلا ہوا ہے, مگر اس کو بھی کنٹرول کرنے کے انہوں نے حربے نکال لیے ہیں, اور اس کا الٹیمیٹلی اینڈ میں ایک ہی حربہ ہے جو انہوں نے پہلے استعمال کیا ہوا ہے کہ بند کر دو یہ سب, جو بائی دا وے پچھلے دنوں میں فوج نے اور حکومت نے اس پہ اتفاق کر لیا ہے کہ سوشل میڈیا پہ بھی کریک ڈاؤن ہوگا, مگر وہ سیکنڈ فیز میں ہے. پہلے فیز میں فزیکل کریک ڈاؤن ہے کہ پی ٹی آئی کے لیڈرز وغیرہ اور باقی جو لوگ ان کے جو سمپتھائزرز ہیں ان کو اندر کرو, پھر
जब जो फिर भी मस्ती कर रहे हो सोशल मीडिया पे, फिर उनकी तरफ आओ। ये भी फेज 2 है, ये फेज 2 पे अब हम थोड़े दिनों में आएंगे। अभी फेज 1 चल रहा है कि फिजिकली लोगों को पकड़ो, फिर कंप्यूटर से लोगों को पकड़ा जाएगा, फिर आपकी बारी आएगी और आप खुद देखेंगे कि आपकी व्यूइंग कम हो जाएगी, आपकी ट्वीटें कम हो जाएंगी, आपका फेसबुक टिकटॉक कम हो जाएगा। ये अभी होने वाला है। मगर क्योंकि आजकल वक्त है आपके पास, क्योंकि आपके जो फेवरेट जर्नलिस्ट हैं जैसे इमरान रियाज खान साहब हैं, उनका शो ही बंद हो गया, तो आपके पास काफी मिनट होंगे, दिन में एक्स्ट्रा मिनट होंगे जो आप सोचने में लगाएं। तो जैसे आपके पास एक्स्ट्रा मिनट हैं सोचने के लिए, वैसे हमने भी सोचा और इस सवाल पे गौर किया कि फौज खाली ये जो है हम पे जो हावी हुई है माशाल्लाह से 60 70 75 सालों से जो हावी हुई हुई है, क्या ये खाली हमारा अलमिया है? क्या ये खाली हमारे साथ होता है? क्या ये जुल्म खाली हम सह रहे हैं? पाकिस्तानियों को आदत है विक्टिम प्ले करने की कि जी हमसे तो मजलूम कौम है ही नहीं। एक और आदत है अपने आप को अपने एको चेम्बर में रहने की कि जी हम जैसा तो मुल्क बना ही नहीं, जी बाबे इस्लाम, जी वर्ल्ड कप, जी दुनिया के सबसे ऊंचे पहाड़, जी न्यूक्लियर वेपन, फलाना फलाना। मगर दुनिया में तकरीबन 200 और ममालिक हैं और उनमें से कई ममालिक ऐसे हैं जिनके साथ ये पहले हुआ है, मगर वो हमसे थोड़े से अलग भी हैं, क्योंकि शायद वो हमारे जैसे हों, शायद उनके ऊपर फौज ने रूल किया हो, शायद उनके ऊपर फौज ने जुल्म भी किया हो, शायद उधर भी वही सियासी और मुआशी इकोनॉमिक बहरान आया हो जो हम पे आया हुआ है। मगर ऐसे ममालिक हैं जो मुफाहमत से, जो इत्तेफाक से, जो गुड पॉलिटिक्स से और अच्छी लीडरशिप से फौज के साथ बैठ के जिन्होंने अपना फ्यूचर सिक्योर किया है और फौज के साथ खुद को भी रिफॉर्म किया है, हाथ पकड़ के फौज का, और फौज को भी रिफॉर्म किया है। आज का महाज, आज का व्लॉग ऐसे एक मुल्क के बारे में। अटलांटिक काउंसिल के उजैर यूनुस ने जबरदस्त एक कॉलम लिखा है, वो कॉलम डॉन में छपा है। आपको पसंद हो या ना हो, डॉन पाकिस्तान का लीडिंग जरीदा है, पढ़ा कीजिए। कभी कभार कुछ सही चीजें होती हैं उसमें, कुछ नहीं होती। मैं मेरे ख्याल से कभी कभार, ज्यादातर ठीक होता है, मगर इस बार वाकई ठीक था। उजैर यूनुस ने जबरदस्त कॉलम लिखा है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तस्वीर उसकी चल रही है। मगर उसका अगर वक्त नहीं, अगर आप मेरी तरह लेजी हैं और आप सुनना और देखना पसंद करते हैं, पढ़ना नहीं पसंद करते, तो आज का जो महाज है वो इस सवाल पे है कि ये सब जब खत्म हो जाएगा, जब आप बदल जाएंगे या हम बदल जाएंगे, मगर एक चीज जरूर है कि वो नहीं बदलेंगे, वो वैसे ही रहेंगे, तो सवाल उठेगा कि उनका क्या होगा। जो ऑब्वियसली गब्बर सिंह ने मशहूर जो डायलॉग मारा था कि तेरा का क्या होगा कालिया। आज मैं अपने फेवरेट कालिया के लिए, फौज जो जबरदस्त एक हमारी इंस्टीट्यूशन है, उसके लिए ये पेश करता हूं आज का इंटरव्यू। मेरे कॉलीग हैं अटलांटिक काउंसिल में, पाकिस्तान इनिशिएटिव के डायरेक्टर हैं। मैंने और उन्होंने डिबेट की इस मौजू पे कि फौज को कैसे चेंज किया जा सकता है, और जो हमारे पास एग्जाम्पल्स हैं हाल में और ममालिक के, और हमने कौन सा मुल्क चूज किया, ये जबरदस्त एक एग्जाम्पल है। वो मुल्क बड़ा भी है, उस मुल्क में मुसलमान भी हैं, उस मुल्क में लड़ाइयां भी हुई हैं, उस मुल्क में मार्शल लॉ भी लगा हुआ है। पाकिस्तान की बात नहीं कर रहा, साथ ही लगता है, थोड़ा सा दूर है, ज्यादा दूर नहीं है। आज हम उधर की तरफ निकलेंगे और शायद शायद हम भी सोचें, शायद हमारे जो देखने वाले हैं, जो देख रहे हैं इस वक्त, आईएसआई के जर्नैल कर्नैल, बाकी लोग फौज के, नेवी के, एयरफोर्स के, एस्टैब्लिशमेंट के, उनके लिए भी अपील है कि आप भी थोड़ा देखें कि बाकी जो दुनिया में जो रिफॉर्म्स हुए हैं, ठीक है आप माई बाप हैं, बिल्कुल है, आप इन पावर हैं, बिल्कुल है, आप इन पावर शायद रहें, बिल्कुल रहें, मगर जिस तरीके से आप चल रहे हैं वो तरीका इस वक्त बेग कर रहा है कि आप और आपका जो इंस्टीट्यूशन है उसे रिफॉर्म किया जाए। आइए बाकी प्रोग्राम मुलाहिजा कीजिए। तो पाकिस्तान क्या मिसालें देख के जो दुनिया में जो हुआ है मिलिट्री सिक्योरिटी सेक्टर रिफॉर्म्स, क्या जो मिसालें हैं उनको देख के पाकिस्तान क्या सीख सकता है, कैसे सीख सकता है? एक ही बंदा है जिसे मैं जानता हूं जो जो ये सवाल का जवाब दे सकता है। एक तो वो मेरा हम ख्याल है, मेरा दोस्त है,
इन अ वे अटलांटिक काउंसिल में मेरा बॉस भी है आजकल, उजैर यूनुस, पाकिस्तान इनिशिएटिव के डायरेक्टर एट द अटलांटिक काउंसिल, वॉशिंगटन से मेरे साथ बराह रास्त। कैसे हैं आप, खैरियत से हैं? ठीक ठाक बिल्कुल वजाद, एंड थैंक्स फॉर हैविंग मी अगेन. Good to be here. All right. So, question, इतना लंबा आर्टिकल लिखा है आपने डॉन में अबाउट मिलिट्री सेक्टर रिफॉर्म्स, लुब्बे लुबाब के मई 9 के बाद जो हुआ सो हुआ, मगर हम ट्रांजिएंट न्यूज में चले जाते हैं, आज क्या हो रहा है, कल क्या हो रहा है, कौन पकड़ा गया, कौन मारा गया वगैरह। बिग पिक्चर पे कोई नहीं देख रहा कि अथॉरिटेरियनिज्म जो है वो बढ़े चला जा रहा है, और फौज जब तक रिफॉर्म नहीं होगी ये होता रहेगा, होता रहेगा, होता रहेगा। और फिर आप देते हैं इंडोनेशिया का एग्जाम्पल। अब इंडोनेशिया का एग्जाम्पल आपने क्यों दिया, क्यों ये मिसाल आपने चूज की इंडोनेशिया की? वजाद, इसकी एक वजह तो खुद मेरी अपनी एक क्यूरियोसिटी थी. काफ़ी टाइम से पाकिस्तान में दिस बिगैन एज अ थॉट प्रोसेस जब मैंने जनरल बाजवा की लेगेसी पे ऐसे लिखा डॉन के लिए. तो वहाँ से जब मैंने शुरू किया देखना कि मेरी अपनी ज़िंदगी में मुशर्रफ के मार्शल लॉ के बाद किस तरह एक अटेम्प्ट की गई फ़ौज ने विदड्रॉ करने की, वो थोड़ी कामयाब हुई थोड़ी नहीं हुई. यू नो दिस बेटर देन आई डू इन टर्म्स ऑफ द इनसाइड बेसबॉल गेम जो चल रही थी. उसके बाद 13 होता है, 13 में फिर रेवलेशंस आती हैं धरनों के ऊपर. फिर हम 2017 में देखते हैं कि किस तरह जो है वो नवाज को साइडलाइन किया जाता है. सेम पेज की हाइब्रिड डेमोक्रेसी आती है एक तरह से. आई कॉल दैट द हाइब्रिड डेमोक्रेसी 3.0 इन माय व्यू, सम पीपल डिसएग्री. एंड देन वी नाउ आर एट पोस्ट May 9th era. तो एक सवाल मेरे दिमाग में था कि तारीख जो है वो पाकिस्तान में हमें समझाया जाता है बड़ी यूनिक है, अनप्रेसिडेंटेड चीज़ें हो रही होती हैं हर आर्टिकल में. कभी ना कभी लोग कह रहे होते हैं दिस वाज अनप्रेसिडेंटेड, दैट वाज अनप्रेसिडेंटेड. सो आई वाज लाइक लेट्स लुक एट व्हाट हैपेंड इन अदर कंट्रीज, एंड इंडोनेशिया स्टूड आउट टू मी फॉर 2 or 3 मेजर रीजंस. एक तो ये कि इंडोनेशिया में जो है तकरीबन 40 साल के ऊपर तक जो है ओवर 4 डेकेड्स लॉन्ग एक डिक्टेटरशिप थी सुहार्तो की. वो इकोनॉमिक कोलैप्स की वजह से ख़त्म हो जाता है रेजीम एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस के बाद. तो एक इकोनॉमिक कोलैप्स का आंसर हमें नजर आता है एक डिक्टेटरशिप के साथ. तो दूसरा, पहला आपका मुद्दा है कि वो उन्हें भी बहुत अरसे से फौज रूल कर रही थी और उधर भी इकोनॉमिक कोलैप्स हो गया, बिल्कुल जो ऑब्वियसली हमारा पैरेलल है, ठीक है, बिल्कुल. कन्विंस्ड, पहला ये, दूसरा ठीक है। ये कि वो खुद भी एक पोस्ट कॉलोनियल स्टेट है, पाकिस्तान भी पोस्ट कॉलोनियल स्टेट है. तो उनके जो स्ट्रक्चर्स हैं एक तरह से वो हमारे अंग्रेज़ों ने बनाए थे, उनके डच ने बनाए थे एक तरह से गवर्नेंस के. तो एक पैरेलल है वेस्टर्न कॉलोनियलिज्म का. मुसलमान, मतलब के वो भी गुलाम रहे हैं, हम भी गुलाम हम रहे भी हैं, गुलाम रहे हैं. ठीक है। तीसरा ये कि वो भी मुसलमान हैं ज़्यादातर, हम भी मुसलमान हैं उसी तरह. तो अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है. तो उसके साथ साथ उनका जो रीजन था, खित्ता जिसे हम कहते हैं, वो भी एक नाजुक मोड़ या एक जियो स्ट्रेटिजिक स्टेट एक तरह से इंडोनेशिया इन दैट रीजन. पाकिस्तान भी जियो स्ट्रेटिजिक है. और जब आप वो तारीख पढ़ते हैं तो काफ़ी सारे पैरेलल्स आपको नज़र आने लग जाते हैं पाकिस्तान आज के पाकिस्तान से. तो दैट्स बेसिकली द रीजन, गोइंग बैक टू योर क्वेश्चन, व्हाई आई पिक्ड इंडोनेशिया. ठीक है, तो कन्विंस्ड, ठीक है। तो इंडोनेशिया गुलाम है, इंडोनेशिया की ठीक ठाक पॉपुलेशन है, ज्यादातर मुसलमान है, एथनिकली डाइवर्स है, फौजी उसे रूल करते आ रहे हैं, और इकोनॉमिक उधर डाउन टर्न हुआ है। और फिर जो है सुहार्तो साहब निकल जाते हैं और एक कंसेंसस होता है, और उधर आपका तज्जिया शुरू होता है उधर, कि कंसेंसस होता है कि अच्छा भाई अब हम थोड़ा सा मुल्क को संभालें, कोर्स करेक्शन करें, मफाहमत भी करें, और फौज के जो नाखून हैं जो 40 साल से बढ़े जा रहे हैं, जिससे अब ये फौज नहीं रही, जानवर बन गई है, नाखून आहिस्ता आहिस्ता काटें। मगर ये कौन काटना शुरू करता है, कैसे कटते हैं, और प्रॉब्लम्स क्या होती हैं, रिफॉर्म्स क्या होते हैं, पैरेलल तो आपने एक्सप्लेन किया, होता क्या है, हरकत में इंडोनेशियंस कैसे आते हैं? जी, हरकत में इस तरह आते हैं कि इंडोनेशियंस कहते हैं कि सुहार्तो मस्ट गो. अब सुहार्तो के साथ भी जो है एक रेडिकल विंग था फौज का जो कहता था नहीं, आप मार्शल लॉ लगाएं और इमरजेंसी करें, पकड़ दकड़ करें, और ये तो नहीं हो सकता. बट उसके अपने एक जनरल्स था, ग्रुप था जनरल्स का, जिसने कहा नहीं, आई थिंक वी नीड टू रिट्रीट. और उन्होंने एक ट्रांजिशन जो है वो निगोशिएट की इंडोनेशियन पॉलिटिकल एलीट के साथ. इसमें 2 की कैरेक्टर्स थे. एक जनरल विरांटो थे, who was the commander of the armed forces,
اور ایک چیف آف اسٹاف آف سوشل پولیٹیکل افیئرس تھے SB یودھیونو. ان دونوں نے جو ہے پش کیا اس ٹرانزیشن کو, اور اس ٹرانزیشن کے ایوز جو ہے مئی 1998 کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ایک نئے صدر آتے ہیں انڈونیشیا میں. وہ پہلا جو ہے پہلے 1.5 سال میں اپنے تقریباً کوشش کرتے ہیں جسے فرسٹ جنریشن ریفارمز کہا جاتا ہے. ان ریفارمز کے اندر بیسکلی جو ہے فوج کی جو انسٹیٹیوشنل رول ہے اکانومی اور پولیٹکس کے اندر, اسے ودرا کیا جاتا ہے کہ ہم جو ہیں اب اوورٹلی جو ہے اپنا کردار ادا نہیں کریں گے اس سسٹم کے اندر. یہ پہلا جو ہے سٹیپ لیا جاتا ہے. اب اس کے اندر وہ کہتے ہیں کہ لیجسلیٹر میں جو فوج کی ریپرزنٹیشن ہے اسے کم کیا جائے, فوج کے جو سرویلنس کے یونٹس ہیں انسٹیٹیوشنل انٹیریئر منسٹری کے اندر یا دوسرے اس کے اندر, انہیں جو ہے ریٹریٹ کیا جائے, ختم کیا جائے, اور آگے جا کے جو ہے کوشش کی جائے کہ جو باقی جو انسٹیٹیوشنز ہیں وہ برڈن اٹھائیں گورننس کا, ملک کو آگے چلانے کا. تو یہ پہلی 1.5 سال کے اندر یہ کوشش کی جاتی ہے انڈونیشیا کے اندر. ٹھیک ہے, بٹ عزیر ادھر میں 1 منٹ آپ کو کہتا ہوں کہ ادھر گاڑی روکیں اور اب تھوڑا سا اتر جائیں, ٹھیک ہے, اور مری کی نتھیا گلی کی ٹھنڈی ہوا انجوائے کریں, ٹھیک ہے, کیونکہ اب آپ انڈونیشیا میں نہیں ہیں, اب آپ پاکستان واپس آئیں, بالی سے نکل کے مری آ گئے. ہاں بالی سے نکلیں, واپس آ جائیں. اور مجھے یہ بتائیں کہ یہ تو پھر بھی اس میں فوج کی مرضی تھی نا, ریفارمسٹ افسر تھے, ان ریفارمسٹ افسروں نے ڈکٹیٹر کو بھی کہا سر آپ پلیز تھینک یو, بڑا مزہ ہے آپ کے ساتھ سر, پلیز گھر جائیں آپ, تھینک یو. اور باقی جو ہارڈ کور افسر تھے انہیں بھی کہا کہ سر پلیز ملک کی مفاہمت کے لیے آئی تھنک کہ اب ہم کو تھوڑا سا جو ڈیموکریسی ہے, جمہوریت ہے, اس کے ساتھ کام کرنا چاہیے, تھوڑی سی اپنی پاورز دینی چاہیے. ہمارے جو لوگ بیٹھے ہوئے پارلیمنٹ میں ان کو واپس کھینچیں, ہمارے جو سسٹم لگے ہوئے, ہمارے جو افسر باقی منسٹریوں میں پھیلے ہوئے ان کو واپس لائیں, فوجیوں کو فوجداری کرنے دیں, فوجیوں کو وابڈہ داری یا تحصیلداری یا چوکیداری نہ کرنے دیں. یہ خود فوج کہتی ہے. مگر اب آپ مجھے مری کی ہوا اور نتھیا گلی کی پہاڑیاں دیکھ کے مجھے ایک انالیسس دیں عزیر یونس, کہ یہ تو ہماری فوج کبھی نہیں کہے گی فرضاً کہ اگر ایسی مومنٹ آتی ہے. کب کہا ہے ہماری فوج نے کہ جی ہماری پاورز آپ لے لیں پلیز, ہم اپنی پاورز ریٹریکٹ کرتے ہیں؟ نہیں کہا. لیکن دیکھیں اس کے اندر اگین دی اونس از آلسو آن دا پولیٹیکل سائڈ. اب میں جنرل کیانی کا انسٹنس دوں, یو نو دس بیٹر دین آئی ڈو, یو ور لیونگ تھرو دیٹ ایرا ان ٹرمز آف رپورٹنگ اینڈ کورنگ اٹ, کہ جنرل کیانی نے مشرف کے بعد آفیسرز کو بلایا واپس فرام دا اکنامک رولز اینڈ ادر رولز they were seconded to, right? تو یہ ایک اٹیمپٹ کی گئی. دوسرا اٹیمپٹ جو انڈونیشیا میں ایک تھا کہ سیاستدانوں نے وہاں کے دیکھا کہ ایک دراڑ تھی انسٹیٹیوشن کے اندر. وہ دراڑ کیا تھی میں نے آرٹیکل میں نہیں لکھا, I was getting a bit wonky but I'll share this with you because you will enjoy it. I think it was the class of 71 یا 73. ایک اسٹرکچرل شفٹ تھا انڈونیشیا کی فوج کے اندر ان دیٹ کلاس, جس کی وجہ سے وہ کلاس آف آفیسر جو ہیں ان کی پروموشنیں نہیں ہو رہی تھی, وہ پھنس گئے تھے انسٹیٹیوشن میں. تو ان کو دیکھا سیاستدانوں نے کہ یار یہ ریفارمسٹ ہو سکتے ہیں, کیونکہ ان کی پروموشن نہیں ہو رہی, ان کا ایک انسینٹیو الائنڈ ہے, تو ان کو اگر ہم کنونس کریں گے ایک نئے انڈونیشیا کے اوپر تو شاید یہ ہمارے ساتھ چلیں. تو پھر انہوں نے ان کو پروموٹ کرنا شروع کیا. اب مری کی ہم بات کریں, لاسٹ پوائنٹ ویری کوئکلی, تو یہ ایک مسئلہ ہے ہمارے سسٹم میں کہ فوج کے جو جنرل آرمی چیف کے علاوہ کی جو اپوائنٹمنٹس ہیں وہ سیاستدان نہیں کر سکتے پاکستان میں, which means that the Indonesia example جہاں سیاستدان ایک لیوریج استعمال کریں کہ فلانے کو اس کا کمانڈر بنا دو, فلانے کو اس کا بنا دو, وہ نہیں ہے. So you really need to build a trust-based relationship with the chief to get your way in Rawalpindi essentially in the Pakistani case. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ impossible ہے یہ کام کرنا. کنسنسس ضروری ہے, کنسنسس ضروری ہے, بات چیت کرنی پڑے گی. اینیویز اب آگے چلیں, فیز 1 کے بعد فیز 2 میں کیا ہوتا ہے؟ فیز 2 میں یہ ہوتا ہے کہ انڈونیشیا میں الیکشن ہونے لگتا ہے, the president is unpopular and then they're going towards elections. اس کے اندر جو ہے اب یہ سوری 1 سال 1.5 سال گزر جاتا ہے, 1.5 سال گزر جاتا ہے, 1.5 سال گزر جاتا ہے. 98 میں یہ کہتے ہیں کہ مفاہمت کرتے ہیں, فوج کو پیچھے لاتے ہیں, جمہوریت واپس لاتے ہیں, پھر الیکشن ہوتا ہے. ٹھیک ہے, بالکل. اب الیکشن ہونے لگتا ہے تو حبیبی جو ہے پریزیڈنٹ حبیبی از ویک, اور جو ہے پولیٹیکل ایلیٹس جو ہیں وہ جیسے ہم پاکستان میں دیکھتے ہیں گیم کھیلنا شروع کر دیتے ہیں, کیونکہ ملٹری کے پاس لیٹنٹ پاور تو ہے کہ آپ ہماری سائڈ آ جائیں. انفیکٹ عبد الرحمان وحید who was trying to overthrow the president at that time, انہوں نے خود, ان کا ایک کوٹ ہے
کہ آپ اس زمانے کا کہ he said that quote you still can't become president in Indonesia without the military end quote. یہ الیکشن ہوتا ہے, عبد الرحمان وحید آتے ہیں, but عبد الرحمان wahid was smarter than that. He was called, the author refers to it as the most courageous military reform project in many decades, was pushed by him after becoming president. وہ کس طرح کرتے ہیں, اس کے لیے دو چیزیں ان کو آپشنز ملتے ہیں. ایک یہ کہ عبد الرحمان وحید واز اے ویری گڈ اسٹوڈنٹ آف دا ملٹریز اون انٹرنل ڈائنامکس, تو وہ پلے کرنے لگتے ہیں ان کو. اس کے ساتھ ساتھ ایک ایکسٹرنل ان کو سپورٹ ملتی ہے, وہ یہ کہ انڈونیشیا جو ہے اس زمانے میں ایسٹ ٹمور میں ہار جاتا ہے, ان کی فوج جو ہے ایک طرح سے بدنام ہو چکی ہوتی ہے, تو وہ ایک ایکسٹرنل پریشر ہوتا ہے ریفارمز کا. میں یہ بات شروع میں کہنا بھول گیا کہ انڈونیشیا پاکستان کی طرح امریکہ کا ایلائی رہا کولڈ وار کے اندر, تو وہ ایک ایکسٹرنل سپورٹ آ جاتی ہے اس کے پاس پولیٹیکلی کہ اب اس فوج کو کچھ بدلنا ضروری ہے. تو اس کے اندر وہ دو بڑی امپورٹنٹ چیزیں کرتے ہیں. اور تیسری میں ایک فن ٹِڈ بٹ دیتا ہوں جو پاکستانیوں کو جو ہے اٹ ول بی فائنڈ دیم امیوزنگ. فن ٹِڈ بٹ یہ ہے کہ الیکشن کے بعد پریزیڈنٹ کی جو مین چیف آف سٹاف کہہ لیں ان کو, یا ان کی پرسنل سیکرٹری, ان کا نام تھا اور ہے راتی ہارجونو. ان کا جو مین کام تھا وہ یہ تھا کہ پریزیڈینشل پیلس سے آپ نے بگز نکالنے ہیں پہلے ہفتوں کے اندر. تو یہ سننا بند کریں گے ہماری بات. اچھا, یہ وہ والے بگز نہیں ہیں کاکروچ کھٹپن نہیں, یہ وہ دوسرے والے بگز ہیں, یہ لیکس والے ہیں جن سے فوج سنتی ہے. یہ جو آڈیو لیکس وغیرہ ہوتے ہیں یہ سرویلنس اکوپمنٹ ہے. ٹھیک ہے, بالکل. تو وہ انہوں نے کہا کہ پہلے تو پیلس کی جو بیوروکریسی ہے نا اور ان کی جو ریچ ہے ہمارے انسٹیٹیوشن کے اندر نان ریفارمسٹ کی, وہ ختم کی جائے, یہ ایلیمنیٹ کر کے. یہ ایک فن ٹِڈ بٹ تھا. دوسرا وہ یہ کرتے ہیں کہ ہی اپوائنٹس بیسکلی ریفارم مائنڈیڈ آفیسرز انکلوڈنگ نیول کمانڈر as the chief of the armed forces. توبہ نیوی کے بندے کو فوج کا چیف بنا دیتا ہے, سروسز کا چیف بنا دیتا ہے. بالکل, بڑا چیتا تھا یہ بندہ. اچھا, پھر ان کو سمجھ تھی. مگر یہ اس لیے کیونکہ نیوی کو پرسیو کیا جاتا ہے اس ملک میں, اور شاید ہمارے ملک میں بھی, مگر اس ملک میں کہ نیوی شاید زیادہ جمہوریت پسند ہے. ایسا ہی ہے. بالکل اسی لیے کیا جاتا ہے. اور دوسری چیز وہ یہ کرتے ہیں کہ اگین پروموشنز کی میں بات کر چکا ہوں پہلے, اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ کرتے ہیں کہ جو ان کا جو ڈیفینس منسٹر ہے وہ سویلین ہوتا ہے, لیکن وہ ایرا غیرہ سویلین نہیں ہوتا, وہ ایک سویلین ایکیڈیمک ہوتا ہے جو اس سبجیکٹ میں اس کو کچھ معلوم ہوتا ہے کہ اس کے بارے میں کرنا کیا ہے اور اس چیز کو آگے لے کے کیسے چلنا ہے. مطلب کہ وہ خواجہ آصف یا دوسرے جو ہمارے تھے خٹک صاحب, ویسا منسٹر آف سیلف ڈیفense نہیں ہوتا. بالکل, جس کا کام ہے کہ فوج کو پیار پیار سے ہاتھ لگا کے ہر 6-8 مہینے بعد واپس آ جائے. اس کا کام ایکچولی ہوتا ہے, وہ ایکیڈیمک ہوتا ہے, مطلب کہ پروفیسر تھا اس فیلڈ میں. بالکل. تو یہ ریفارمز چلتے ہیں پریزیڈنٹ وحید کے ٹینیور کے اندر, لیکن لائک بیکاز اٹس اے ٹرانزیشنل ڈیموکریسی, وی نو ایز وی سیڈ دا ملٹری اسٹل ہیز لیٹنٹ پاور. وحید بیکمز انپاپولر کیونکہ اکنامک معاشی مسائل ہوتے ہیں وغیرہ وغیرہ. تو وہ پھر کوشش کرتے ہیں ڈسپائٹ بینگ اے ریفارمسٹ کہ فوج کو اپنی طرف رکھا جائے اور پکڑ دکڑ کی جائے ایمرجنسی. تو فوج کہتی ہے نہیں سر, ہم یہ نہیں کریں گے, ہم آئین کے ساتھ کھڑے رہیں گے اور ایمرجنسی نہیں لگے گی اس ملک کے اندر. تو وحید کا آؤسٹر ہوتا ہے اس کی وجہ سے. لیکن اس وقت تک جو یہ فرسٹ جنریشن ریفارمز ہیں سیکورٹی سیکٹر کے, وہ زیادہ تر کمپلیٹ ہو چکے ہوتے ہیں. وی کین ٹاک اباؤٹ what was left incomplete which Marcus goes into more detail. But despite Wahid's attempt to get the military on his side, he fails. The military kind of stays neutral. Democracy continues in Indonesia, sometimes 2 step forward, sometimes 5 back, sometimes 5 forward, 2 back. لیکن یہ جو ریفارم کا تسلسل ہے یہ چلتا رہتا ہے سیکیورٹی سیکٹر کے اندر, اور آج کا انڈونیشیا ہمارے سامنے ہے ایز اے ڈیموکریٹک سکسیس سٹوری لارجلی اسپیکنگ. لبے لباب یہ ہے مدعا آپ کا کہ کم از کم شروعات سے کچھ نہ کچھ فرق پڑتا ہے. جو پہلا سٹیپ ہے وہ لیتے ہیں, پرفیکٹ نہیں ہوتا, کوئی ایسی ٹریجیکٹری نہیں ہے کہ اوور نائٹ ہو جائے. 2 steps forward, 5 steps backwards, پھڈے بھی ہوتے ہیں وغیرہ وغیرہ, مگر کم از کم ایک وہ شروع میں ایک وہ کنسنسس ہوتا ہے کہ we have to do this. مگر bringing it all back, عزیر یونس, پاکستانی 9 مئی کے بعد جو ہوا ہے, جدھر پاکستان کی اتنی بڑی جماعت کو آپ effectively دہشت گرد ڈکلیئر کرنے والے ہیں, اس کی ٹاپ لیڈرشپ اس وقت انکیپیسیٹیٹڈ ہے, جیل میں ہے,
7, 8, 9 हज़ार डिपेंडिंग ऑन हु यू बिलीव बंदा इस वक्त जेल में है, और कहीं से नहीं लग रहा कि फौज अपनी पावर्स गिव अप करेगी। इनफैक्ट फौज फ्लेक्सिंग कर रही है, और वो हो रही है। शारा फैसल पे और कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पे आर्मी चीफ के पोस्टर्स लगे हुए हैं। ये लग नहीं रहा ये पार्लियामेंट या इंटरवेंशनिज्म से पीछे हटेंगे, लग रहा है ये और आगे बढ़ेंगे, क्योंकि ये आप कह रहे हैं कि ये हमारे साथ हमारा ये 9/11 था, ऐसा ही है। तो पाकिस्तानी आज इस मोमेंट में इंडोनेशियन जो हमारे भाई हैं, बल्कि इंडोनेशियन ऑफिसर्स पीएमए में ट्रेन होते हैं, इंडोनेशियन ऑफिसर्स कमांड एंड स्टाफ कॉलेज में कोयटा में पढ़ने आते हैं, तो शायद उन्हीं से जाके पूछ लें। मगर मैं आपसे पूछता हूं कि हम बहैसियत पाकिस्तानी आज इस मुल्क से क्या लेसन ले सकते हैं, जिसकी पावरफुल फौज थी, जिसने राज किया, जो एक वेस्टर्न फौज थी, वो प्रो वेस्टर्न फौज थी। सिमिलैरिटीज तो आपने बताई हैं, मगर हम आज क्या लेसन ले सकते हैं इनसे? वजह 2-3 की इश्यूज हैं इस पे समझने के। एक तो ये कि बड़ा क्लियर कट, और ये सिर्फ इंडोनेशिया का एग्जांपल नहीं है, हमें ये टर्की वगैरह में भी नजर आता है, चिले में भी, कि जिस मुल्क के अंदर सिविलियन रूलिंग एलीट्स आपस में लड़ेंगे उस मुल्क के अंदर फौज का किरदार बढ़ेगा, स्पेशली एक ऐसे मुल्क में जिसपे फौज ऑलरेडी हावी हो सिस्टम के ऊपर। आसान उर्दू में फिर से बोलें, सिविलियन रूलिंग एलीट्स का उर्दू में मुझे तर्जुमा करके दे, मान जिस मुल्क जाऊंगा। में सियासतदान आपस में लड़ेंगे, हाँ, उस मुल्क में, स्पेशली उस मुल्क में जिसपे मार्शल लॉ की हिस्ट्री मौजूद हो, फौज ताकतवर इदारा हो, उस मुल्क में फौज का किरदार और बढ़ेगा उस लड़ाई की वजह से। सबसे पहली चीज तो ये। और ये इंडोनेशिया का जो क्रिटिसिज्म था वो यही था कि प्रेसिडेंट वहीद की इस लड़ाई ने, डिस्पाइट बीइंग अ रिफॉर्मिस्ट, सेटबैक दिया रिफॉर्म्स को, और फिर उन्होंने वापस मेहनत करनी पड़ी। तो वो नतीजा निकला कि ऐसा नहीं है कि फौज खुद सैबोटाज कर रही थी, किसी ने बंद कमरे में बैठ के जनरल्स ने कहा कि हम इस तरह सैबोटाज करते हैं। नहीं, उन्होंने जब देखा कि ये आपस में लड़ रहे हैं तो उन्होंने अपने इंटरेस्ट को ना सिर्फ प्रोटेक्ट किया फौज ने, बल्कि पुश बैक किया, क्योंकि वो भी इंसेंटिव्स पे चलते हैं। तो ये वहीद का जो कोलैप्स था, एंड टुवर्ड्स द एंड द अथॉरिटेरियन टर्न ही ट्राइड टू टेक वाज अ सेटबैक। एंड सो जब आप आपस में लड़ना बंद करेंगे तो आपके पास स्पेस बनेगी रिफॉर्म्स की। सबसे पहला लेसन ये था। दूसरा लेसन ये था कि सिविलियन सियासतदान जो हैं वो अपनी लेजिटिमेसी डिराइव करते हैं अपनी परफॉर्मेंस से। तो जिस मुल्क के अंदर उसके अपने आम शहरी ये फील करें कि पुराना जमाना अच्छा था, सौहार्दों का जमाना बड़ा अच्छा था, जैसा भी था रोटी सस्ती थी, तो जैसे वो हम कहते सपोर्ट, हैं, जैसे हम कहते हैं मुशर्रफ का या अयूब मुशर्रफ खान, का या जमाना अयूब अच्छा था। खान का जमाना बड़ा अच्छा था यार, इन्हें सालों को काम नहीं करना आता बाकियों को। बिल्कुल। तो जब आपका ये हाल होगा, वहीद के टाइम पे भी नजर आया, जब इकोनॉमी मईशत बुरे हालात में होगी तो वो याद करेंगे ऑर्डर को, स्टेबिलिटी को, तो फौज का एक किरदार वापस आ जाएगा, क्योंकि लोग कहेंगे मुशर्रफ का जमाना अच्छा था। तीसरा जो उन्होंने क्रिटिसिज्म और जो लेसन लर्न मैंने इस रीडिंग से लिया, वो ये कि पाकिस्तान जैसे मुल्क के अंदर ज़रूरी है बहुत ज़्यादा, और ये इंडोनेशिया में भी एक इन्होंने मिस्ड पार्ट था शुरुआत के अंदर, कि जो फौज का ऑफ बैलेंस शीट कैपेबिलिटी है, मईशत के अंदर जो रोल है, जिससे वो पैसे कमाते हैं, जिससे वो इन्फ्लुएंस क्रिएट करते हैं, डीएचए चलाते हैं, फौजी फर्टिलाइजर चलाते हैं, ये भी साथ साथ कम करना जरूरी है बहुत ज्यादा। और वो इसलिए इंडोनेशिया के केस स्टडी में वो कहते हैं, इसे टेरिटोरियल कमांड स्ट्रक्चर कहा जाता था इंडोनेशिया में। उससे होता ये था कि फौज जो है वो डिफरेंट आइलैंड्स पे लोकल मईशत चलाती थी, उस लोकल मईशत से वो पैसे बनाते थे। तो आपने लेजिस्लेटर से तो उनको निकाल दिया, इंस्टीट्यूशनली पैलेस से निकाल दिया, लेकिन वो सोसाइटल लेवल पे अभी भी उनकी जो है टेंटिकल्स मौजूद थे। तो अगर आप वो माशी रोल खत्म नहीं करते आहिस्ता आहिस्ता, तो रिफॉर्म का जो एजेंडा है वो पीछे हटता चले जाएगा। ये तीसरा बड़ा लेसन था इंडोनेशिया से। राइट, मगर इसमें आपने एक और चीज भूल गए आप, जो आपने खुद लिखी और इतने प्यार से लिखी है आपने उज़ैर। आपने लिखा कि पुश बैक नहीं आया सोसाइटी से। सोसाइटी ने ये नहीं कहा कि इनके टैंक बंद कर दो, इनकी जहाज ले लो, इनसे इनकी तनख्वाहें बंद कर दो, इनकी यूनिफॉर्में निकाल के इनको बुनियादों में डाल दो। लोग, बिकॉज लोग फौज के साथ थे और फौज का सोसाइटी में इन्फ्लुएंस था, और ये फौज के कुछ लोग रिफॉर्म के लिए भी ओपन थे। राइट। जो क्रिटिकल आपने बात की कि अल्टीमेटली प्यार मोहब्बत से
جو ہم بھی چاہیں گے کہ ہمارے ملک میں بھی بہت ہو, اور کیوں نہ ہو, فوج کے ساتھ بھی ہو, ایک دوسرے کے ساتھ بھی ہو, مگر سوسائٹی سے کوئی ایسا پریشر نہیں آیا جس نے ایک جنگ ہارنے کے باوجود, ہارے تھے ایسٹ ٹمور میں جو کانفلکٹ ہوا تھا مجھے یاد ہے, فورن انٹرونشن ہوئی تھی, اقوام متحدہ آ گیا تھا اور ایسٹ ٹمور ان سے الگ ہو گیا تھا, منہ توڑ جواب دیا تھا ادھر کے ریبلز میں, مگر پھر بھی تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کا ایک بنگلہ دیش ہو گیا تھا ان اے وے, انڈونیشینز کا بنگلہ دیش ہو گیا تھا نا, ایک علیحدہ ہو گیا تھا ایک پورا ان کا جزیرہ, ایک ریجن. مگر لوگوں نے یہ نہیں کہا کہ ان کو بند کر دو, یہ فضول فوج ہے, انہوں نے ناک کٹوائی ہے, انہوں نے ایک پورا اتنی بڑی جنگ ہار گئے ہیں اپنے رول کرنے کے بعد. اینڈ دیٹ جو میری انڈرسٹینڈنگ, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو پٹ ورڈز ان یور ماؤتھ, میری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ وہ جب ہوا تھا جب انہوں نے پھر کمنگ بیک ٹو دا فیکٹ کہ مفاہمت تھی, کنسنسس تھا کہ چلو لیٹس ورک آن دس ٹوگیدر, ایسا ہی ہے. بالکل ایسا ہی ہے, اور میں اس میں ایڈ بھی یہ کر دوں کہ اگین پریزیڈنٹ وحید کے ٹائم پہ ایک ہمیں تاریخ میں آپ اگر یہ پڑھیں ٹاپک تو بڑا کلیئرلی نظر آتا ہے کہ انٹرنل فریکچرنگ تھی فوج کے اندر انڈونیشیا کی. ایک طرف ریفارم مائنڈڈ لوگ تھے جو وحید کے ساتھ کام کرنا چاہتے تھے, اور ایک طرف کنزرویٹو ایلیمنٹس تھے سہارتو ایرا کے, جو کہتے تھے یہ بلڈی سویلین ہے, اس کو ہٹاؤ, ہم اپنے طریقے سے چلائیں گے, یہ کون ہوتے ہیں ہمیں بتانے والے. تو سیاست دانوں کا کام ہوتا ہے کہ وہ دیکھیں کہ کتنا روم ہے ریفارم کا, اور وہ اس ریفارم کو مفاہمت کے تھرو کس طرح پش کر سکتے ہیں. تو جو مفاہمت ہے وہ پہلا تو ضروری بات ہم نے کی کہ سیاست دانوں میں آپس میں ہونی چاہیے, اور دوسرا یہ کہ سیاست دانوں میں اتنی سمجھ ہونی چاہیے جو کہ وحید نے خود ڈیمونسٹریٹ کی بائی اپوائنٹنگ somebody who knew a bit about the military as the defense minister. یہ صرف ریٹائرڈ فوجی نہیں, سویلین ایکیڈیمک تھا جس نے یہ پڑھا ہوا تھا, مہارت حاصل تھی اس ٹاپک کے اوپر کہ اب آپ ان کے ساتھ کام کریں ریفارم لانے کے لیے. اور اس کا میں ایک آخری بات کہہ دوں کہ کچھ لوگوں نے کرٹیسائز بھی کیا اس سٹیپ کو. انہوں نے کہا کہ بائی allowing the military to run its own agenda for reform, you kind of slowed it down. لیکن میرا اپنا پرسپیکٹو یہ پڑھنے کے بعد یہ ہے کہ slow and steady is better than volatile reform that then leads to a dramatic pushback from the institution. تو وہ اس زمانے کی اسٹریٹجی اگر ہم پڑھیں تو President Wahid was right, and that showed over time that continuity was there in the system. بھائی پش بیک تو آپ اس فوج کو نہیں کر سکتے, فرینکلی کسی فوج کو بھی نہیں کر سکتے. ہر فوج بڑی ٹیریٹوریل ہوتی ہے, ہر ادارہ ٹیریٹوریل ہوتا ہے, خالی فوج کی بات نہیں ہے. آپ پی آئی اے کو آج آپ کے کہیں آپ یہ کریں گے, یہ کریں گے, یہ کریں گے, ان کے پائلٹ اسٹرائک کر دیں گے, جو وہ کرتے رہے ہیں بائی دا وے. آپ ریلویز کو کریں گے, یہی ہوگا. بٹ کمنگ بیک حزیر, لاسٹ تھاٹس ایز آئی ہیو ٹو لیٹ یو گو. مجھے پتا آپ شام کا وقت ہے, آپ بہت لمبا دن گزار کے آئے ہیں, اور آپ نے اپنا ورک آؤٹ گیئر بھی پہنا ہوا ہے, مجھے پتا ہے. آپ ساتھ ہی آپ نے اپنا وہ پیلٹون میرا خیال ہے پیچھے رکھا ہوا ہے, پیچھے پیلٹون ہی ہے. آپ بڑے فٹ لگ رہے ہیں آپ, مگر 2 اور منٹ لوں گا آپ کے. اگر ہمارے جو فوجی دوست ہیں, بھائی ہیں ہمارے, بلکہ شاید مائی باپ ہیں, وہ جو سن رہے ہیں, اور بالکل کیوں نہیں سنتے, آپ کو بھی سنتے ہیں, مجھے بھی غلطی سے کبھی کبھی سن لیتے ہیں. What's your advice to them in this current moment? اگر آپ کسی کیس اسٹڈی پریزنٹ کریں, آپ کو جی ایچ یو بلایا جائے اور آپ کو لٹرلی 2 منٹ دیے جائیں کہ بھائی آرمی چیف کے سامنے آپ یہ مدعا پیش کریں, کیا کیس اسٹڈی ہے کہ پاکستان ایک اپنے برادر اسلامی ملک کی جو جس میں سملر مسئلے تھے, پاکستان کیا سیکھ سکتا ہے؟ What would you say to the army itself? لوگوں کو نہیں, بلڈی سویلینز کو نہیں, فوجیوں کو. دیکھیں آرمی کو میں 2 چیزیں یا 2 یا 3 چیزیں کہوں گا. پہلا تو یہ کہ جتنا انٹرسٹ فوج جو ہے وہ اکنامک ریفارم میں لیتی ہے, جنرلز لیتے ہیں, اسپیشلی جنرل باجوہ لیتے تھے, اتنا ریفارم ان کو اب لینا چاہیے اپنے ادارے کے ریفارم, انٹرسٹ لینا چاہیے اپنے ادارے کے ریفارم کے اوپر, اور دنیا نے کیے ہیں یہ ریفارم. تو جب ہم پاکستان میں ریفارم کی بات کرتے ہیں تو آرمی کے اندر سے بات آنی چاہیے اوپنلی اباؤٹ دا نیڈ ٹو ریفارم اٹ سیلف. نمبر 1, یہ سیلف ریفلیکشن بہت زیادہ ضروری ہے اس ادارے کی ساخت بچانے کے لیے ان مائی ویو. دوسری چیز یہ ہے کہ فوج کو اپنے اندر جو ہے ایک طرح سے کنٹینیوٹی لانی پڑے گی آف ریفارم مائنڈیڈ آفیسرز ود ان دا سسٹم. اور اس کے 2 طریقے ہیں. ایک تو obviously وہ پروموشنز کا جو اسٹرکچر ہے وہ خود رن کرتے ہیں. I'm not into the nitty gritty of that, but if there's improvements to be done there, they should. But more importantly, فوج نے اپنے آپ کا جو ہے ایک طرح سے اکاؤنٹیبلٹی کا نظام جو ہے وہ دکھانا ہے اس کرائسس کے بعد.
کہ جن لوگوں نے پچھلے کئی سالوں سے جو گیمز کھیلی وہ اگر ریٹائر ہو چکے ہیں اور ان کے خلاف ایویڈنس موجود ہے کہ وہ ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل کام کیا کرتے تھے، تو فوج نے وہ اکاؤنٹیبلٹی ڈیمونسٹریٹ کرنا ہوگی ٹو سیٹ دا پریسیڈنٹ کہ یہ آئندہ بات ٹالریٹ نہیں کی جائے گی. بیکاز پریسیڈنٹس میٹر ان انسٹیٹیوشنز particularly in command and upward sort of hierarchical institutions like militaries, جہاں اگر آپ پنش نہیں کرتے تو سگنل ہوتا ہے کہ you can get away with anything. تو وہ پنشمنٹ کا کلچر جو ہے وہ ضروری ہے اس فوج کے اندر لانا اوپنلی پبلکلی ٹو ریبلڈ ریپوٹیشن بٹ آلسو سگنل a commitment to reform. And then the third one I would say is less for the military itself, but the army chief is the most powerful man in the country right now. So he must make a concerted effort کہ یہ جو اکنامک رول ہے ریٹائرڈ فوجیوں کا، یہ جو پوزیشنز ان کو ملی ہوئی ہیں اکنامک اداروں کے اندر، کوئی وابڈا میں ہے، کوئی اسکواش فیڈریشن چلاتا ہے، کوئی اولمپک ایسوسیشن چلاتا ہے وغیرہ، ہی نیڈس ٹو اسٹاپ دیٹ. کیونکہ یہ جو ہے انفلوئنس آپ کو انسٹیٹیوشنل شاید نہ لگتا ہو فوجیوں کو، لیکن یہ اکنامک انفلوئنس جو ہے ڈسٹورٹ کرتا ہے سویلینز کے انسینٹیوز کو. اور آپ نے خود اس چیز سے ودرا کرنا ہوگا ٹو شو کمٹمنٹ دیٹ یو آر سیریس اباؤٹ ریفارم، یو آر سیریس اباؤٹ لوکنگ انورڈز اینڈ یو آر سیریس اباؤٹ فکسنگ یور اون پرابلمز ورسز ایوریبڈی ایلسز. Uzair Yunus, always serious about fixing everybody else's problems, including his own. Thank you, my man. Thanks. Thank you. Taking the time. Again, excellent article. Read it top to bottom. Loved it. Got it. Highly recommended. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ اگلے دنوں میں نے آپ سے تھوڑا سا اکانومی پہ پھر سے بات کرنی ہے، بات کریں گے؟ بالکل کریں گے. اکانومی آج کل سائیڈ لائن ہو چکی ہے تو ہاں لگ نہیں رہا اکانومی پہ کچھ کسی نے کافی عرصے سے کوئی بات کر رہا ہے. کیوں سائیڈ لائن ہو چکی ہے؟ چلتے چلتے بتائیے. آئی تھنک رپورٹنگ تو چل رہی ہے اینڈ کنسرنز آر اسٹل دیر ماؤنٹنگ. آئی تھنک ایک طرح سے جو ہے یہ پیریڈ، کیونکہ اتنی ساری اور چیزیں ہوئی، May 9 ہوا، خان صاحب کو پکڑا گیا، پی ٹی آئی کے اوپر کریک ڈاؤن ہے، تو اگین وہ جو ٹرانزینٹ ایونٹ ہے ہم اس پہ چلے گئے. وہ جو اسٹرکچرل کرائسس بلڈ ہوا چلا جا رہا ہے اس سے لوگوں نے آنکھیں بھی ہٹا لی اور میرے خیال میں تھک بھی گئے تھے روز معیشت اور مہنگائی کا سن کے. ہاں مگر آپ نے ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ ہی کی فیڈ پہ میں چیک کر رہا تھا، ایک رپورٹ نکلی ہے، آپ نے سائٹ کی ہے کہ ایس بی خادم علی شاہ بخاری بہت بڑا بینک ہے، انہوں نے ان کی رپورٹ نکلی ہے کہ دے آر بلش آن پاکستان، مطلب کہ وہ کافی پازیٹیو ہیں کہ جو ہو گیا ہے. میرا خیال ہے یہ خالی واحد میں نے یہ لفظ بلش اور پاکستان بڑے عرصے سے میرا خیال ہے کافی سال ہو گئے ہیں میں نے یہ الفاظ ایک ساتھ نہیں دیکھے. تو اس کا کچھ لب لباب شیئر کریں تاکہ ہم پھر شاید آنے والے دنوں میں اس پہ بات کر سکیں. اس کا لب لباب رپورٹ کا یہ ہے کہ دیر بلش ان دا سینس کہ جو پاکستان کی فائنینسنگ نیڈز ہیں وہ اتنی زیادہ نہیں ہیں کہ ڈیفالٹ ہو جائے، پاکستان کین گیٹ آؤٹ آف دس، اور حالات آلریڈی اتنے خراب ہو گئے ہیں کہ دا اونلی وے از اپ ناؤ. یہ ان کی لاجک ہے، اور پاکستان کے جو دوست ممالک ہیں وہ جیو پولیٹیکل ریزنز کی وجہ سے شاید پاکستان کی مدد کرتے رہیں، وچ مینس کہ جو اپرچونٹی فار آؤٹ سائز ریٹرن ہے وہ موجود ہے. یہ ان کا بلیف ہے، parts of which I agree with, parts of which I don't, but we can have a deeper conversation on that another time. I want to have a deeper conversation on that because I've heard affirmation، اس کی اگر میں confirmation تو نہیں کروں گا، اس کی affirmation اگر میں کروں کہ ہمارے ایک مڈل ایسٹرن دوست ہیں، ان کا نام محمد بن زید ہے، انہوں نے کچھ دن پہلے، یہ بادشاہ ہیں یونائٹڈ عرب ایمریٹس کے، انہوں نے جب یہ سب ہو رہا تھا تو انہوں نے آرمی چیف کو فون کیا اور انہوں نے آرمی چیف کو موٹا اکارڈنگ ٹو مائی سورسز کہا کہ بھائی جان کیا کرنا ہے، کیا ارادے ہیں، کام کرنا ہے، رول کرنا ہے یا یہ کیئس کرنی ہے. تو آرمی چیف نے کہا سر مطلب آبویسلی ہر چیز صحیح کرنی ہے. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے صحیح کریں، اور پھر جب صحیح ہو جائے تو آئی ایم ایف کے پاس جائیں، اور اگر آئی ایم ایف فرض کریں آپ سے نہ بات کریں پھر ہمیں بتائیں تاکہ ہم کچھ آپ کی مدد کر سکیں. تو اگین دس واز ان دا مڈل آف دس میڈنس عزیر، جس سے گڈ وائبز آئی ہیں، وے کہ اسٹیبلٹی امپورٹنٹ ہے. چائنا نے بھی اسٹیبلٹی کا لفظ یوز کیا ہے اکارڈنگ ٹو سورسز، مائی سورسز، اب یو اے ای نے بھی کیا ہے، جو ہمارے دو چار دوست شاید رہ گئے ہیں غلطی سے. they are all saying کہ stabilized rudder, stabilized ship at all cost, we'll help you out. مگر ان ہاؤس اس دن مجھے ایک سینئر ڈپلومیٹک سورس ادھر بھی ملے، انہوں نے بھی یہی کہا کہ انکریجمنٹ واشنگٹن سے آ رہی ہے کہ ان ہاؤس تم لوگ اپنا جو ہے نا دکان صحیح کرو، باہر سے ہم مدد کر دیں گے اکنامکلی، پولیٹکلی ہم سے نہ پوچھو، بٹ پولیٹکلی خود ہی فگر یور اون، گیٹ یور اون ہاؤس ان آرڈر.
تو وہ یہ ہاؤس آرڈرنگ اس وقت چل رہی ہے, اور یہ واشنگٹن, ابو دھابی اور بیجنگ سے یہ خبریں ہیں. I think that I would broadly agree with that وجات, اور میں یہی بات ایز ایکون واچر کہوں گا کہ اگر پاکستان اور اس کی جو اشرافیہ ہے وہ کریڈیبل سگنل دے کہ دیر آر سیریس اباؤٹ ریفارم, اکنامک ریفارم, پولیٹیکل ریفارم, سیکورٹی سیکٹر ریفارم, تو دنیا انویسٹ کرے گی اس ملک کے اندر, کیونکہ اس ملک کے اندر پوٹینشیل, ہم یہ بات کر چکے ہیں, ایون though I hate that word, پوٹینشیل ہے. اور اگر آپ سیریس ہیں اپنی اسٹرینتھس پہ کھیلنے کو, تو آبویسلی آپ کے دوست اور دنیا کے دوسرے ملک جو کیپٹل کے ریٹرنز کی تلاش میں ہر جگہ دیکھ رہے ہوتے ہیں, وہ پاکستان کو بھی دیکھیں گے, لیکن پہلی اس کے لیے انگریڈینٹ جو ہے وہ اسٹیبلٹی ہے, اور دوسرا انگریڈینٹ جو ہے وہ کمٹمنٹ ٹو ریفارم ہے. کیا بات ہے عزیر یونس, سنک ایز آلویز. چلیں ایکسرسائز کریں, آپ اپنے فٹ ہوں, آپ تھینک یو. اپنے بھی ریفارمز کریں آپ, ٹھیک ہے, ہوتی ہے. ٹیک کیئر, السلام علیکم.